یہ اس کرداروں سے دعوت، یہ اس چشموں سے دعوت. اس ترو جوان یلہ کنٹرول وگرنا نسلے برباد ہو جائیں گی. ونچو وقت یمن ونیو رب سوز پہچان، ونچو وقت یمن ونیو دینش پہچان، ونچو وقت یمن ونیو اسلامش پہچان، ورنہ یہ سرکش بن کے آپ کو میڈیا ویٹ کر دیں گے. ربس نشو جواب دوں، نوجوان اگر ون تو گزارن پاک دامن زندگی، پاک دامن زندگی گزارن، یہ برابر بیٹھا ہے. نوجوان اگر ون گزارن پاک دامن زندگی، اللہ تعالیٰ قانون کو تبدیل کر دیتا ہے. تو ہنی خاطر کے رب قانون تبدیل، یم سات رب سے تعلق ہے، اگر تو تم سے تعلق ہوا آپ کو غیر لوٹ مار دیں گے. رب سے کے تعلق مضبوط، آگے قدرت بھی آگے قانون. نقطہ اکھ سمجھاؤ گے دھیان سان کچھ ضلع پوچھتے یاد آپ کیا گئے قدرت بیاہ کیا گئی قانون بہ سمجھا قدرت قانون کیا گئی ربن قانون بنوت یم سات بچہ زی سہ کت کر یہ قانون کیا اگر وی دپ قدرت چھسا بچس ہیٚنہٕ تمس سات کت کر قدرت چھسا بالکل ہے ایمان چھ اللہ قدیر عیسیٰ علیہ السلام کرنو نا آپ گئی قدرت بیاہ کیا گئی قانون وی چھ مسل اگر ربن چھ قانون بنوت بچن کت کر یہ چیز قانون کر پھٹرا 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 کر پھٹر تم سات پھٹر یم سات اک خاتون ربس سک پاک دامن زندگی گزر رب سند خاطر کیا گزر پاک دامن زندگی پت تج لکو تمس کن وچ ربن سن قانون پھٹر اور دنیا کے رہتی دنیا تک لکن خاطر اک پیغام یم سات تو ربس سے تعلق آس مضبوط تہند خاطر پھٹر کن سخت قانون یم سات تہ غیر ستائی بہ ون واقعہ شاید یہ تہ پتہ سمجھ قرآن پاکس مجھ واقعہ اخ تمس ناؤ حضرت مریم علیہ السلام واحد خاتون یم سن ناؤ قرآن ہت کیاز تعلق اسس مضبوط روس واحد خاتون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ واقعہ یاد پیارا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلازی من پیارا یاد وذکر فی الکتاب مریم یت کتاب مز کر تھوڑا یمن ذکر کم سن مریم اذ انتبذت من اہلها مکان شرقیا یمن پیارا تم سن واقعہ یاد یم سات سا ایک سات مکانس مشرق کی طرف درائی نیبر کیج سان کرنے اذ انتبذت من اہلها مکان شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا پتو تم اندو اندو پرد تاکہ وپرن ہز نظر گشت میں پٹ پین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پچھے پائی پت کیا گو فارسلنا الیھا روحنا فتمثل لها بشرا سویا پت سوز میں انسانی شکل میں تو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام یم سات مریم اس نظر پے نا وپر مرد چھ ہاں تقوی اس کان رٹن خوش گئی نہیں کہ گھر وچ یہ تربیت گھس کھولے نہ کان رٹن پتہ سن قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا حیا بلائے لگے حیا رب سند پاس چھ رحمان سند پاس چھ یتن مت روز تہ سہ گھر چھ کتن چلت یتن چلت زبردست تڑپ گئیس جبریل یتھے وش گابے جبریل وتھ تہ مس قال انما انا رسول رب ہے گابر وشی رسول کم سو ہتا کرنی کیا ہو یتن بھائی کنزن چھس تنس لے احب لک غلامن زکیا پروردگار چھ ژے یتن بچ سن بشار دین چا کری رو بچاتا کیا کری رو مریم وچھس دپنس قالت انا یکون لی غلام چھ مے دپن مے جے بچ یت کی سن چا پائی چھ ولم یم سسنی بشر ولم اکو بگیا نش مے نکاح کرم نچس بدکار بچ جے دویو سبب یا اس بدکار یا اس نکاح دنس نش مے نکاح کرم نشس بدکار بچ کت کر جے جبريل وقت الناس قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا يقول رب فاصل يشين تيا يهد رب بندس دست قدرت اسفر سمون سلية جواج بغير شوهر كي بغير نكاح كي اور سو بجاج تمام لكن خطر شاہی کارا وكان أمرا مقضيا ام بدن دس فاقر سا فحملت فانتبذت به مكانا قصيا ام شوطار حمل کیا چھ تھا حمل یتھے حمل ووت نزدیک یہ درائے بستی مز آئے خزر باغس کن فاجا المخاض الى جذع النخلا بیف خزر کل استال پتلین اتھ پچ شک مو کرن بس کیا چھ سوال قالت یا لیتنی مت قبل هذا و كنت نسيا منسيا ہے ربا یہ دو مشت بروٹی آشی تہ مو وقت تھوت یہ وچھان
شکر کورم ربس یت ون گل یہ گل چھو پائی کتن چھ گسن یتن کی شک اس مز مخت کیا اس شکر اس کے نادان سمجھ اس کے ربس کرو گل اس تے کرہ کنچ گل ربس ہا زور مس مز اکھن تعلق یا چھ زون مس جو تعلق کے اس مز بود مجھ سکال دیا لے تن می تو قبل ہا و کنت نسون سی یعنی اگر پن الفاظ مز ون دپن چھ ربا اس تن گزر پاک دامن زندگی پت کری کرن ون دتھم بد کری تن نکھا ور شو ول شور دتھم یہ اس شر دون می چین خطر زندگی گزارے یہ دو کشن بروٹی کیا دی جام وچو کل کیا کر ہے تال کو اس مضبوط ایک پال مون دتو تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں اس کے زانو عشق تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں ایک شخص نے مجھے ایک بار تم پاگل سے کیا ونا رو بس تیرے عشق تا کچ انتہا سو کیا زانے ایک بار اس پر کے گالی دوبس آد کے میں گئی غلطی پتہ چھو دوں ربا بی شہر اس میں دوں جس میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں تم تو بس اشا یہ ربا سے عشق چھوئی چیکس کر کھل کے یالا عشق بول چھ یالا لاگن کرو اچھو ربا سے محبت من جسن دلاس مست کت کر یالا دوبس آ میں کر غلطی پتہ من دوس یالا بری بزم میں راز کی بات کہنی میں ون بڑی محفل مس میں اس نے راز کی بات مری بڑی بزم میں راز کی بات کہہ دی بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں اس کے زانا عشق یس محبت اس مز رب سید اس تعلق پات محبت اس مز ایمان شک مکر قالت یا لیت ریمت تو قبل ہادا وکنت نسیا منسیا رب یہ دو کے جوش نو تم کو دی جام ہوتی ہے مگر رب سید کے تعلق اس غیبی ہے اس آواز فناداها من تحتها الا تحزنی قد جعل ربك تحتك سريا اے مریم خوف ما کر کے یہ اس پان زمنو اے دموے تے اللہ تے چھپ کے ٹھیک ہے بھائی ذکر احکم وحزی الى بجد ان نخلا قالت يا ليتني بجد ان نخلا تساقط عليك رطبا جنيا ذکر کام یتھی شور جائے خزم کل کر کھا خزم مانش کر تھا پتراوی تک پر سودوال سودوال کیا خزم تم کیا فقلی وشربی وقرنی عینا بیچی ایتن کی ہر آگ ناگ آگ امچ تریش ٹھنڈک وائی تھی باقی رود سوال چکنی لک سوال شور کے جو ستراو ناس پر خاتون اس تعلق کے اس رب سے رب چھوز رہنمائی کر سانن ماجن بینن تک رہا رہنمائی یہ لیم زا جکے ہی تیمیز بچ کے یمو بنو دین انٹرنیٹ یمو بنو دین فیس بک سمجھے یوان خیر زمین اٹھ لگی ٹھیک چھا زمین اٹھ پکر ختم فنادا تو ساقط علی کی رود رتبا جنیا فقلی وشربی وقر عینا ام پدل کا پرسینہ یہ کہ دونوں تم اس وینج فاما ترین من البشر احدا یمن وینج فقولی انی نظرت للرحمن صوما او لوگو میں چھ تھن رحمان سین طرف روز آز کات نہ کرنس آز اپن بو کات کر نیر ہی وینج بیا سو کرت آ ام پچ مریم سو کر شور تل یہ شور اس حضرت عیسی شور زان نکھا ورے ایم پتہ ان کھوئنی مز فاتت بھی قوم ہا تحمیلو ایم پتہ آئی بہت کن قوم اس کن فاتت بھی قوم ہا تحمیلو یہ تو قومن وشنا قومن وشنا یو سوی قوم تیم انتا کاشن قوم ہوئی اتائی نیا اس دپن دپن اس چونیس دانس پیٹی نماز کیا ہی ہے درنگ ہے درنگ ہے درنگ ہے درنگ ہے درنگ ہے درنگ ہے دپس کالو یا مریم اے مریم لکت چیت شیئ انفریا یون تی گھاس پر کیا پوچی کا جنگ لگیا سوال ایم پتہ ونی جملہ کاش ماش بنی اتنا آسن تم بوئس ہیں تمن کس ہوئی ہائے ہائے تمن ون جو آپ جملہ ون ہیس دپس یا اخت ہارون اے ہارون سین بین گوڑ تم سن ناو بوئس ایم دل طرف بیر کوڑ غلطی کرن دائت کچھ دامس پر لگت بوئی ہائے ہائے کاش کوئرن کا ون ہائے تمن ون دپس بین میون ہے سچ ایتھ ناو وت نو مگر یہ گس تیلی یل چ وپر کوڑن اسن تک چینن بینن دی اسن پانن تم ٹھل گند چین ماجن بین ٹھل مین ماجن بین ٹھل دلس پٹ نیزو نہ کہ بچو ہی کی سمجھے یمن یا وقت ہارون اے ہارون سن بین پچس بیا سن لو من کوڑن ونیو کیا چ سن ما کان ابو کی مرا سو ی و ما کان تو مو کی بگیا نو سی مور بد کا نو سی موڑ بد کا چ کیا ہو بوئی تا ون مور تا ون موڑ تا ون یل کی سن تمس غلطی اس نہ ہاشا وک اللہ غلطی اسس نہ چھ ایمان غلطی اسس نہ مگر پان دسک ہاں
امہ پتہ گو مریم علیہ السلام زیادہ محسوس زیادہ گل گو ام تل یکدم بچہ مچ کت کر بچہ مچ کت کر یعنی ام ربس دپنس ثین تم زین مے گزارے پاک دام زندگی کیا گزارے تر تم آزمائش ویسے مے لوگ ام وچ تلن ویم جواب ام تر گو پاشا دل ام تر وچ ہو بچس کو دپن یمس پرچو کس پرچو یعنی ام دپ ربس چی قانون پون بچہ کت کر مے ٹھیک ست اصل پہ زندگی گزار پھروتا قانون مے کیا یعنی زن روز یہ کیا پھروتا قانون بہ کیا فشار دل بچن دپن پرچو یمس یہ کت آو فشار دل تعلق اس ربس ست امی پھران رب قانون بچن کت کر تم کیا کور مضبوط تمس پائے رب گھر کی فشار دل تمو وون دپس ٹھیک کالو کئی فن کل کان فلم صبی یا ویس زومت کس کت کر ٹھیک ون بدل فلسفہ یت ون ربن دپ عیس علیہ السلامس میرے بندے میون قانون بچہ کلام کر ہاں مگر ام گزر میس تعلقس میس ناوس زندگی آج بہت امس پہ امش آج مے فرش ون ام سب کیا کر دفاع آج میں قانون توڑ دوں گا اٹھو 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 عیسا گواہی دو عیسا علیہ السلام گو کھڑا ام پتہ لوگوں پر نو لوگو کالا انی عبداللہ تہ مین ماج مل بس بوجھو بہت رب جلال سن کیا بند آتان یہ کتاب میں ربن کتاب کرم عطا وہ جانن نبی ربن نبی بنائی وہ جانن یہ مبارکہ بیم ربن برکت عطا وہ سنوات دہیا یوتان بہت دنیا مجھے نماز تو پڑی مجھے زکات تو دون وبرم وسلام علیہ مامو تو دہیا یم دہ بہت آؤس آز یم دہ بہت دنیا نیر یم دہ میں رب قیامت مس کھڑا تل تم دنونی دہن پہ سلامتی وبرم والدتی ورنہ جعلنی جبار شقیا بیس بہت پروردگار یمس ماجد فرم بردار بن سوزنس نفر مان رب دن یار سوزنہ ربن کر پھرو قانون تعلق اگر نوجوان کور تو لڑکہ گزار رب پاک دام زندگی پتہ اگر غیر انگوش تل قانون کس پھٹرائے پانے پروردگار مگر اچھا تعلق بس تو کر میرا ٹائم ووت میون لاسٹ حدیث پہ کت کر تشدد مے کرے حدیث پاک عرض سہ رود ون ٹائم مکلو نبی صبح فرما طاقت عمل ایمان تم شخص ہسا چو کمیک مزہ ایمان من رضی باللہ ربا یس یس تو پتھ سان زبان تو دل سی راضی گو یت وبل اسلامی دینا میون دین کیا گھر اسلام وبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی میون نبی کس گھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ دین